أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أفضل كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وانتم تعلمون صدق الله العظيم <العزیز> گزشتہ درس میں جو آیت کریمہ تلاوت کی گئی اس میں بنی اسرائیل سے تلقین کی گئی اوفوا بعهد ہمارے ساتھ کیے ہوئے وعدے کو پورا کرو ان میں سے ایک وعدہ یہ تھا کہ جب ہمارے کوئی بھی نبی کسی بھی زمانہ میں وہی الہی لے کر تمہارے پاس آئیں گے تو تمہیں ان پر ایمان لانا پڑے گا تو رات میں ہمارے پیارے نبی حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے متعلق واضح طور پر بشارات دی گئیں آپ کی نشانیاں بیان کی گئیں وہ مبشرم يَأْتِي مِن بَعْدِ اسْمُهُ اَحْمَد احمد نام لے کر بتایا گیا اب کہا جا رہا ہے کہ اس وعدے کو پورا کرو بما انزل تو حضور اکرم صلی اللہ تعالی وسلم کی نبوت اور آپ پر اترنے والی وہی قرآن مجید پر ایمان لاؤ اسے ہم نے نازل کیا یہ ہمارا کلام ہے قرآن پاک کا انکار یہ ہمارا انکار ہے اور ایسی صورت میں کہ جب قرآن پاک تورات کی بھی تصدیق کر رہا ہے کہ وہ اللہ کی طرف سے اتری ہوئی سچی کتاب تھی تورات میں جو مضامین ہیں مثلاً اللہ کی توحید بیان ہوئی رسالت کا ذکر ہوا قیامت احوال قیامت موت کے بعد کی زندگی کے جو جو معاملات ذکر ہوئے قرآن پاک نے ان کی تائید کی نئی بات تو ہے نہیں اللہ کے عوامر یعنی جن چیزوں کا اللہ نے حکم دیا جن چیزوں سے اللہ نے روکا تورات میں ذکر تھی قرآن پاک نے ان کی تائید کی تصدیق کی اب قرآن پاک کا انکار یہ پہلی کتابوں کا انکار بھی ہے اگر قرآن پاک کو نہیں مانتے تو قرآن پاک نے تورات کے جن مضامین کی تائید اور تصدیق کی ہے گویا انہیں بھی نہیں مانتے لہذا وعدے کو پورا کرو اور نبی پاک صلی اللہ تعالی علیہ وسلم آپ پر اترنے والی وحی کو تسلیم کر لو ولا تھکون اولا کا فرم بھی یہود و نصارا پڑھے لکھے سمجھے جاتے تھے عرب کے لوگوں کی نظریں ان پر تھیں کہ یہ آپ علیہ السلام کے متعلق کیا کہتے ہیں قرآن پاک کے متعلق ان کا ماننا کیا ہے اگر یہ تسلیم کر لیں گے تو ہم بھی مان لیں گے چنانچہ لوگ ان کے پاس آتے اور ان سے پوچھتے کہ آپ کیا کہتے ہو محمد صلی اللہ علیہ وسلم واقعی اللہ کے نبی ہے اور ان پر جو وہی اترتی ہے, واقعی وہ اللہ کی طرف سے ہے. اب چاہیے یہ تھا کہ یہ یا تو تائید کرتے تصدیق کرتے ایمان لاتے اور کہتے کہ واقعی آپ اللہ کے نبی ہے اور آپ پر اترنے والی وہی اللہ کی طرف سے ہے قرآن پاک اللہ کی سچی کتاب ہے لیکن تصدیق بھی نہیں کی اور تکذیب بھی نہیں کرتے تھے چونکہ وہ کر ہی نہیں سکتے تھے قرآن پاک کا انکار اور آن حضرت صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق تورات میں واضح نشانیاں موجود تھیں اس لیے کھل کر انکار بھی نہیں کر سکتے تھے کہ نہیں آپ اللہ کے نبی نہیں اور یہ قرآن پاک وہی نہیں لہذا درمیانی رستہ اختیار کرتے تھے کہ گفتگو ایسی کرتے کہ نہ سچ ہو نہ جھوٹ نہ حق ہو نہ باطل کوئی نہ کوئی سوال اٹھا دیا کوئی نہ کوئی وسوسہ ڈال دیا تاکہ سننے والا تشویش میں پڑ جائے وہ مذبذب ہو جائے کہ اب اس بات کو مانے یا اس بات کو مانے مثلا وہ یہ کہہ دیتے تھے کہ وہی بنی اسرائیل پر آتی رہی اور چار ہزار انبیاء وہ ہمارے درمیان آئے اب مکہ کے ان پڑھ لوگوں میں نبی کیسے آ گیا اور آپ پر وہی کیسے آ گئی اور آپ نے تو اس سے پہلے نہ تعلیم حاصل کی نہ کسی سے پڑھا تو آپ یہ اپنی طرف سے اور ادھر ادھر سے سن کر قرآن پاک بیان کر رہے ہیں. مطلب یہ ہے کہ حق بات منہ سے بتاتے نہیں تھے انکار کی بھی جرت نہیں تھی بس درمیانی درمیانی بات کرتے حق کو باطل سے ملا کر اور کوئی نہ کوئی وسوسہ پیدا کر کے تاکہ لوگ اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہ لائیں فرمایا پہلے پہلے کافر مت بنو مطلب تم انکار کرو گے کفر کا راستہ اختیار کرو گے تو جو لوگ تمہیں دیکھ کر کافر بنیں گے ان کے کفر کا ببال بھی تمہارے سر ہوگا تم پہلے کافر تمہیں دیکھ کر بعد میں بننے والے وہ کافر ان کا نقصان بھی تمہارے ذمہ ضابطہ اور اصول یہ ہے کہ جس شخص نے کسی نیکی کے کام کو جاری کیا شروع کیا اور اسے دیکھ کر بعد والوں نے اس نیکی کے کام کو اپنا لیا تو بعد والوں کی نیکی اور انہیں ملنے والا اجر اس پہلے جاری اور شروع کرنے والے کو بھی ملے گا اور اگر کسی نے کسی گناہ کے کام کو جاری کیا اور اسے دیکھ دیکھ کر اس کے جاری کیے ہوئے کام کو بعد والوں نے کیا تو پہلے گناہ کرنے والا پہلے گناہ کو شروع کرنے والا بعد والوں کے گناہ کا بوجھ بھی اٹھائے یہ اصول اور ضابطہ ہے اس لیے ان سے کہا گیا بنی اسرائیل یہود و نصارہ سے کہ تمہیں دیکھ کر تمہارے ان وسوسوں سے تمہارے اس جھوٹ سٹ کو ملا کر بیان کرنے سے جو لوگ کافر بنیں گے اور اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان نہیں لائیں گے ان کا وبال تمہارے سر ہوگا یہود و نصارہ کا مسئلہ یہ تھا وہ ایسا کیوں کرتے تھے مسئلہ ان کا یہ تھا کہ وہ لوگوں کے درمیان علم والے مشہور تھے بزرگ مشہور تھے لوگوں کے پیشوا تھے رانومات تھے لوگ ان کے پیچھے لگے ہوئے تھے لہٰذا نظر و نیاز اور نظرانے اور خدمت لوگ ان کی کیا کرتے تھے اہل علم ہونے کی وجہ سے انہیں یہ ڈر اور خدشہ تھا کہ اگر ہم اللہ کے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو سچا مان لیں ان کا کلمہ پڑھ لیں ان پر ایمان لے آئیں تو اب ہم ہو گئے امتی اور وہ ہمارے نبی تو ہمیں اپنی پیشوائی رہنمائی چھوڑنی پڑے گی اور آپ کے سامنے دو زانو ہو کر بیٹھنا پڑے گا جب ہماری پیشوائی رہنمائی چلی جائے گی تو لوگوں سے جو مال مطا ہمیں ملتا ہے اس کا ہمیں نقصان ہو اس لیے فرمایا سیدھی اور صاف بات کرو لا تروب آیاتی سمنن قلیلا ہماری آیات کو دنیا کی تھوڑے سے پیسے کے لیے مت بیچو ایا یفتکون ہم سے ڈرو دنیا کے مال کے ضائع ہونے کا خوف دل میں نہ رکھو ہم راضی ہیں تو دنیا جہان کی دولتیں تمہاری ہیں لا تلبس الحق بالباطل حق کو باطل کے ساتھ گڑ مڑ نہ کرو خلط ملت نہ کرو صاف سیدھی بات کہو یہ اللہ کا قرآن ہے اور جن پر یہ اترا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم وہ اللہ کے نبی ہیں۔ لا تک تم الحق کا ون حق بات کو جاننے کے بعد علم کے بعد اسے چھپانا غلط ہے لہذا تورات میں اللہ کے آخری نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے متعلق جو جو نشانیاں ہیں لوگ اگر پوچھے تو کھل کر بیان کرو اور قرآن پاک کے متعلق جو جو تورات کے احکامات ہیں وہ کھل کر بتاؤ کہ آخری کتاب کے متعلق تورات میں یہ یہ اللہ نے ذکر کیا ہے علم حاصل ہونے کے بعد اور سمجھنے جاننے بوجھنے کے بعد حق کو چھپا لینا یہ یہود و نصارہ کی علامت ہے اور ان کی نشانی ہے آج اللہ ہمیں معاف فرمائے کہیں کہیں ہم بھی اس بری عادت کا شکار ہو جاتے ہیں سارا کچھ علم ہونے کے باوجود بھی انجان بن جاتے ہیں کہتے ہیں ہمیں تو علم ہی نہیں اور ہم کون سا مولوی ہیں اور ہم کون سا عالم ہیں اور ہم تو واقف ہی نہیں ایسے جھلے سے بن جاتے ہیں. دنیا کے معاملوں میں جس قدر اشار ہوتے ہیں ہر ایک کو پتہ ہوتا ہے کہ یہ معاملہ ہے ہر ایک کہ جی نہیں یوں ہے یوں ہے ایسے ہے لیکن جب حق کی بات آئے گی سچ کی بات آئے گی وہاں انجان بن جاتے ہیں یہ روش ٹھیک نہیں ہے اللہ سمجھ دیں عمل کی توفیش